الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وأما من خاف مقام ربه ونهى النفس عن الهوى فإن الجنة هي المأوى وقال تعالى والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا وإن الله لمع المحسنين قال النبي صلى الله عليه وسلم المجاهد من جاهد من نفسه في طاعة الله وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم يا حي يا قيوم برحمتك استغيث اصلح لي شأني كله ولا تكلني الى نفسي طرفة عين رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي سبحانك لا علم لنا الا ما علمتنا انك انت العليم الحكيم ان الله وملائكته يصلون على النبي يا ايها الذين امنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد عبدك ورسولك وصل على المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين اللہ رب العزت کے بے حد فضل اور احسان کے ساتھ اور اللہ تعالیٰ کی توفیقات کے ساتھ آج ہماری اعتکاف کی دوسری نشست ہے۔ گزشتہ کل پہلی نشست میں اعتکاف کے کچھ فضائل بھی عرض کیے گئے اور اس اعتکاف کو قیمتی بنانے کے لیے کچھ باتیں عرض کی گئیں کہ یہ اعتکاف قیمتی کیسے بن سکتا ہے اور اس کی کچھ محرومیوں کا ذکر بھی کیا گیا کہ اگر ہم نے اللہ کی اس نعمت کی قدر نہ کی تو پھر محرومی کا خدشہ بھی ساتھ لگا ہوا ہے اور جہاں پر یہ خدشہ موجود ہو، کیونکہ عمل کرنا، سعی کرنا، کوشش کرنا یہ تو انسان کا کام ہے، لیکن قبولیت اس کے قبضے میں نہیں ہے۔ قبولیت اللہ رب العزت کے قبضے میں ہے، اور جب یہ کسی بھی عمل میں قبولیت کے معاملے میں اللہ کا محتاج ہے تو پھر اسے نہ بے فکر ہونا چاہیے اور نہ کسی عجب اور خود پسندی میں مبتلا ہونا چاہیے، بلکہ یہ ڈر لگا رہے کہ نامعلوم مجھ سے اس عمل کا حق ادا ہوا یا نہیں ہوا، اور نامعلوم اللہ کی بارگاہ میں میرا یہ عمل پسند ہے یا نہیں ہے، ڈر لگا رہے اس عمل کی توفیق پر اللہ کا شکر بھی ادا کرتا رہے کہ یا اللہ آپ کا شکر ہے، آپ نے توفیق عطا فرما دی، اور اپنی کوتاہی پر نظر کر کے کہ مجھ سے اس کا حق ادا نہ ہوا استغفار بھی کرتا رہے۔ یہ دو چیزیں ایسی ہیں کہ جب بندہ شکر بھی کرتا ہے، استغفار بھی کرتا ہے، تو اللہ استغفار کی برکت سے اس عمل میں جو کمی کوتاہی رہ جاتی ہے اس کو معاف فرما دیتا ہے، اور شکر کی برکت سے اللہ اس عمل کو قبول فرما لیتا ہے۔
تو یہاں پر رہتے ہوئے اللہ کی توفیق پر شکر بھی ہونا چاہیے اور ہم سے جو اس کے حق میں کوتاہی ہو رہی ہے اس پر استغفار بھی ہونا چاہیے اور یہ دونوں چیزیں ایسی ہیں کہ جو انسان کے عمل کو قبولیت کے راستے پر ڈال دیتی ہیں۔ آج کی اس نشست میں اصلاح نفس سے متعلق کچھ باتیں عرض کرنا چاہتا ہوں کہ انسان کے اندر خیر اور شر کے تقاضے موجود ہیں، اس کے اندر بھی تقاضے موجود ہیں، باہر کا ماحول بھی کچھ ایسا ہوتا ہے، تو یہ سب چیزیں مل کر اندر کے تقاضے، شیطانی وساوس اور خیالات، ماحول کے اثرات، یہ سب چیزیں مل کر انسان کو برائی کی طرف مائل کرتی ہیں، برائی کی دعوت دیتی ہیں۔ لیکن اللہ تعالی کی طرف سے ایک فرشتہ بھی اس کے دل میں خیر کو الہام کرتا ہے، نیکی کو الہام کرتا ہے۔ ایک طرف سے برائی کے تقاضے ہوتے ہیں، نافرمانی کے تقاضے ہوتے ہیں، اور ایک طرف سے خیر کے تقاضے بھی اس کے اندر الہام کیے جاتے ہیں۔ اب انسان ایک کشمکش کی کیفیت میں ہوتا ہے کہ یہ کرے تو کیا کرے، یہ نیک کام کرے یا نفسانی اور شہوانی خواہشات کو پورا کرے، یہ کرے تو کیا کرے۔ اب یہاں پر انسان کا امتحان ہوتا ہے کہ اگر تھوڑی سی سوچ اور فکر درست ہے، اندر دل میں کچھ بیداری ہے، تو یہ فوراً سوچتا ہے کہ اگر کوئی غلط کام میں نے کیا اس کا انجام کیا ہوگا، کیونکہ عقل مند آدمی ہمیشہ کسی بھی کام کو کرنے سے پہلے اس کے انجام کو سوچتا ہے کہ انجام کیا ہوگا، انجام کیا ہوگا۔ اور ظاہر ہے کہ برے کام کا برا انجام ہے، ایسا تو نہیں ہو سکتا کہ برا کام کرے اور انجام اس کا اچھا ہو، تو برے کام کا انجام جو ہے وہ برا ہے۔ اگر انسان اس بات کو سوچے کہ اس کا انجام کیا ہوگا، تو اندر سے یہی جواب آتا ہے کہ بھائی برے کام کا انجام تو برا ہوگا، اور جب اس کا برا انجام ہوگا تو اس برائی سے بچنا چاہیے۔ لیکن نفس یہ کہتا ہے، نفس کے اندر ایسے تقاضے، ایسے جذبات ہوتے ہیں، اور اس برائی میں نفس کو لذت اور مزہ آتا ہے، تو نفس یہ کہتا ہے کہ کر لے، کبھی کہتا ہے کہ کر کے چھوڑ دینا، کبھی کہتا ہے کہ کر کے توبہ کر لینا، کبھی کہتا ہے کہ ابھی تو بہت لمبی عمر پڑی ہے، ابھی تو عیش و مستی کے ساتھ گزار لو، پھر کوئی وقت آئے گا تو توبہ کر لینا، پھر کوئی وقت آئے گا تو اللہ کو راضی کر لینا۔ اب یہ انسان کے اندر ایک کشمکش ہے کہ آخر اس کی زندگی صحیح راستے پر آئے تو کس طرح سے آئے، اور اللہ کی نافرمانی اور گناہ سے یہ بچے تو کس طرح سے بچے۔ اور یہ بات ذہن میں رکھنی چاہیے کہ یہ جو برائی کے تقاضے ہیں، میلانات ہیں، وساوس ہیں، خیالات ہیں، یہ ختم نہیں ہو سکتے۔ کوئی یہ سوچے کہ مجھے برا خیال ہی نہ آئے، گناہ کا تقاضا ہی پیدا نہ ہو، تو یہ بات بھی ذہن میں رکھنی چاہیے کہ یہ کبھی ایسا نہیں ہوگا۔ یہ گناہ کے تقاضے موجود رہیں گے، یہ وساوس اور خیالات موجود رہیں گے، ان سب کے ہوتے ہوئے اللہ کی نافرمانی اور گناہ سے اپنے آپ کو بچانا ہے، اور اس گناہ سے اپنے آپ کو بچانے کے لیے اس نفس سے مقابلہ کرنا ہے۔ نفس سے مقابلہ کس لیے مقابلہ کرنا ہے؟ اللہ کو راضی کرنے کے لیے۔ اور انسان تو کیا مقابلہ کر سکتا ہے، کیا کر سکتا ہے؟ یہ صرف اگر ارادہ بھی کرتا ہے اس نفس سے مقابلہ کرنے کا، ارادہ کرتا ہے، اور اس کے ارادے سے پہلے اللہ کی مدد آ جاتی ہے، اللہ کی مدد آ جاتی ہے، اور وہ مدد اس کی دستگیر ہوتی ہے، دامنگیر ہوتی ہے، پھر یہ نہیں بچتا، اللہ اسے بچا لیتا ہے۔ لیکن شرط یہ ہے کہ ارادہ تو کرے،
اس برائی سے بچنے کا اللہ کی طرف رجوع تو کرے کہ یا اللہ تو مجھے اس برائی سے بچا لے، اس گناہ سے تو مجھے بچا لے. اس لیے انسان کا نفس تو ایک ہے، لیکن اس نفس کے تین مزاج بیان کیے گئے کہ اس کے تین مزاج ہیں. اب ہر آدمی کو سوچنا چاہیے کہ نفس تو ہر انسان کے اندر موجود ہے، لیکن یہ جو تین مزاج اس کے ہیں، اور بعض مشائخ نے کہا کہ اس کے پانچ مزاج ہیں، تو یہ مزاج جو ہے تو آخر ہمارے اندر کون سا مزاج ہے؟ ایک نفس، نفس امارہ ہے. نفس امارہ وہ نفس کہ جس میں شرارت ہی شرارت ہے. وما ابرئ نفسی ان النفس لامارۃ بالسوء الا ما رحم ربی، کہ حضرت یوسف علیہ السلام نے کہا کہ میں اپنے نفس سے اپنے کو بری نہیں سمجھتا. اور انسان کا جو نفس ہے یہ تو بری بات سجھاتا ہے، بری بات سکھاتا ہے. ہاں الا ما رحم ربی، کہ اگر کوئی اللہ کی طرف رجوع کر لے، اللہ کا رحم اس کے شامل حال ہو جائے، تو پھر وہ اس نفس کی بری بات سے اپنے آپ کو بچا سکتا ہے. جیسے یوسف علیہ السلام کے مجاہدہ کتنا بڑا آیا، کتنا بڑا مجاہدہ. آج تو کوئی مجاہدہ بھی نہیں آتا. آج کے زمانے کا انسان خود نفسانیت اور شہوانیت کے اندر بہہ جاتا ہے، اور اپنے نفس کی شرارت شامل حال ہوتی ہے. پھر کہتا ہے جی نفس سے، خواہشات سے بچنا تو بڑا مشکل ہے، گناہ سے بچنا تو بڑا مشکل ہے. ارے بھائی اگر کوشش کی ہوتی اور کوشش کرنے کے بعد اگر ناکامی ہوتی، پھر تو کوئی الزام دے سکتے تھے کہ گناہ سے بچنا بڑا مشکل ہے. آپ نے تو کوشش ہی نہیں کی، اور جب کوشش ہی نہیں کی تو پھر الزام کس بات کا ہے کہ جی بڑا مشکل ہے. ایک انسان ڈوب رہا ہو اور وہ بچنے کی کوشش ہی نہ کرے، ہاتھ پاؤں ڈھیلے ڈال دے، تو ظاہر ہے کہ بچ نہیں سکتا. ہاں ڈوبتا ہوا اگر کوشش کرتا ہے، ہاتھ پاؤں مارتا ہے، تو کسی تنکے کا سہارا بھی مل جاتا ہے، اس سے بھی بچ جاتا ہے. لیکن کب کہ جب اپنے کو بچانے کی کوشش کرے. آج وہی بات ہے کہ گناہوں کی دلدل کے اندر ہم خود دھستے چلے جا رہے ہیں اور پھنستے چلے جا رہے ہیں، اور الزام یہ دیتے ہیں کہ گناہ سے بچنا تو بڑا مشکل ہے، کیسے بچا جائے. ارے بھائی کوشش کی، کبھی نفس کا مقابلہ کیا، کبھی ان خواہشات کو برا سمجھا، کبھی یہ سوچا کہ یہ تو اللہ کی ناراضگی کا سبب ہے اور کل قیامت کے دن اس کا حساب بھی دینا ہوگا. ہاں جس کے دل میں اللہ کا ڈر اور خوف ہوتا ہے، پھر وہ اپنے نفس کی خواہشات کا مقابلہ کرتا ہے. اور یہ بات ذہن میں رکھیے کہ مقابلہ کرنا ضرور چاہیے. اس نفس کے آگے ہاتھ پیر ایسے ڈھیلے نہیں ڈالنے چاہیے کہ جو یہ حکم کرے اس کے حکم پہ چل پڑے. اسی کو تو اللہ تعالیٰ نے قرآن پاک میں فرمایا کہ لوگوں نے اپنی خواہشات کو اپنا معبود بنا لیا، خواہشات کو معبود بنا لیا، کہ جو جی چاہتا ہے، جو نفس چاہتا ہے، بس اس خواہش کو پورا کرتا ہے، اور اللہ کا حکم، اللہ کے حکم کو پس پش ڈال دیتا ہے. معلوم ہوتا ہے کہ اللہ کا کیا حکم ہے. اللہ کہتا ہے کہ نظر کو جھکا لے، یغضوا من ابصارہم، لیکن باوجود جاننے کے یہ نظر کو اٹھا لیتا ہے. اب یہ کیا ہے کہ اللہ کا حکم نہ مانا، اپنی خواہش کا حکم مانا، اور یہ خواہش کا حکم ماننا یہی خواہشات کو اپنا معبود بنانا ہے، اس کی پرستش کرنا ہے، اس کی پوجا کرنا ہے. تو آج یہی کچھ ہو رہا ہے. حالانکہ نفس سے مقابلہ بہت آسان ہے، یہ کوئی مشکل نہیں ہے. جیسے ڈوبتے کی میں نے مثال دی کہ اگر وہ کوشش کرتا ہے تو بچ جاتا ہے، اسی طریقے سے نفس سے لڑنے والا، خواہشات کو کچلنے والا اس راستے میں تنہا نہیں ہوتا، اللہ تعالیٰ کی مدد اس کے شامل حال ہوتی ہے. والذین جاہدوا فینا لنہدینہم سبلنا، کہ جو اللہ کے راستے میں چلنا چاہتا ہے، محنت کرتا ہے، مجاہدہ کرتا ہے،
تو اس میں وہ تنہا نہیں ہوتا. وَإِنَّ اللَّهَ لَمَعَ الْمُحْسِنِينَ, اللہ تعالیٰ اس کے ساتھ ہوتے ہیں. ایسے محسنین کے اللہ تعالیٰ مددگار ہوتے ہیں کہ جو اپنے نفس سے لڑنا چاہتا ہے, جو برائی کو برا سمجھتا ہے. تو نفس کا ایک مزاج ہے امارہ, جس میں شر ہی شر ہے, کوئی خیر کی بات نہیں. میں اس پہ عرض کر رہا ہوں کہ ہمیں اپنا جائزہ تو لینا چاہیے کہ آخر ہمارا نفس ہے کس ڈگری پر, آخر اس کا پیمانہ کیا ہے. اور اگر کوئی اچھا پیمانہ ہے تو اللہ کا شکر ادا کرنا چاہیے, اور اگر کسی غلط پیمانے پر ہے, غلط ڈگری پر ہے, تو پھر اس کے قبلے کو درست کرنا چاہیے. نفس امارہ جس میں شر ہی شر ہے, جس میں خیر نہیں. اسی لیے یوسف علیہ السلام کیا فرماتے ہیں کہ یہ نفس تو بری بات ہو جاتا ہے, اللہ ما رحیم ربی, ہاں جس پر اللہ رحم فرمائے پھر وہ اس سے بچ سکتا ہے. یعنی شر ہی شر, کوئی خیر کی بات نہیں. اور ایسے لوگ ہمیں معاشرے کے اندر نظر آتے ہیں کہ جن کی زندگی کے اندر خیر کا کوئی پہلو نہیں ہوتا, زندگی غفلت کے ساتھ گزر رہی ہوتی ہے, لہو و لعب کے ساتھ. اور اس درجے کا لہو و لعب ہوتا ہے کہ کبھی اللہ کی یاد بھی زبان پہ نہیں آتی, کبھی اللہ کا دھیان بھی دل کے اندر نہیں آتا, بس کہنے کو اپنے کو کہتے ہیں کہ مسلمان ہیں. یعنی ایسے ایسے لوگ میں نے خود دیکھے ہیں کہ ڈیڑھ ڈیڑھ سال گزر گیا لیکن جمعے کی اور عید کی نماز پڑھنے کی توفیق نہ ہوئی. پانچ وقت کی نماز تو کیا پڑھے, آپ اندازہ لگائیے کہ ایسے شخص کے اندر پھر کس درجے کا ایمان ہوگا. انسان سوچ سکتا ہے کہ جس نے نہ جمعہ پڑھا نہ عید پڑھی, اب یہ کیا ہے, شر ہی شر ہے, شر ہی شر ہے. ہاں یہ انسان کو اختیار دیا گیا ہے کہ اگر اس نفس کی خواہشات کو کچلے, پامال کرے, تو اس کی اماریت کو ختم کر سکتا ہے. اماریت سے یہ لوامیت کی طرف آتا ہے, اور لوامیت سے پھر نفس مطمئنہ بن جاتا ہے. لیکن کس کے لیے, جو کوشش تو کرے. اور آج ہمیں یہ موقع حاصل ہے کہ ہم دنیا کے سارے کاروبار زندگی کو ترک کر کے اللہ کے گھر میں بیٹھے, اللہ کے مہمان ہیں. آج ہمیں یہ موقع میسر ہے کہ ہم تنہائی میں خلوتوں کے اندر بیٹھ کر اپنے نفس کا جائزہ لیں, اپنی خواہشات کا جائزہ لیں کہ آخر اس نفس میں خواہشات کس قسم کی ہیں. کیا وہ خواہشات اللہ کو راضی کرنے والی ہیں یا اللہ کو ناراض کرنے والی ہیں, اور ہم کتنا ان خواہشات کی پیروی کر رہے ہیں, کتنا ان خواہشات کے پیچھے ہم چل رہے ہیں. کم از کم ہمیں اپنا جائزہ تو ضرور لینا چاہیے. یوسف علیہ السلام پر آزمائش آئی, بہت بڑی آزمائش تھی. آج کے زمانے کے اندر اگر انسان سوچے تو بچنے کا تصور نہیں تھا. کیسے بچ سکتا ہے کہ کس طریقے سے اس عورت کی, زلیخا کی نیت خراب ہوئی, اور کس طرح اندر تنہائیوں کے اندر وہ لے کر گئی کہ دروازے پر دروازہ ہے اور تالے لگے ہوئے. اب جہاں بھاگنے کا بھی کوئی راستہ نہیں ہے کہ دروازے بند ہیں اور تالے لگے ہوئے ہیں, کیسے انسان بچ سکتا ہے. لیکن وہی بات کہ ایک چیز پہ نظر تھی کہ اگر یہاں کوئی بچا سکتا ہے تو اللہ بچا سکتا ہے, اللہ کے سوا کوئی نہیں بچا سکتا. اور جس اللہ نے یوسف علیہ السلام کو بچایا, ارے وہ اللہ تو آج بھی موجود ہے, آج بھی موجود ہے. اور جو مدد یوسف علیہ السلام کے شامل حال ہوئی وہ مدد آج بھی موجود ہے, اور آج بھی وہ مدد اس بات کی منتظر ہے کہ کوئی اس مدد کو لینا تو چاہے, کوئی طلب کا اظہار تو کرے. بس جو لینا چاہتا ہے مدد آ جاتی ہے, جو طلب کا اظہار کرتا ہے اس تک وہ مدد پہنچ جاتی ہے. آج بھی موجود ہے, وہی مدد موجود ہے جو یوسف علیہ السلام کے شامل حال ہے. یعنی ہم بالکل کوئی بے یار و مددگار نہیں ہیں. کوئی سوچے کہ بالکل ہم کو نفس و شیطان کے حوالے کر دیا گیا, ایسا نہیں ہے. ہاں انسان خود اپنے آپ کو نفس و شیطان کے حوالے کرتا ہے, ورنہ اللہ نے بے یار و مددگار ہمیں نہیں چھوڑا. تو یقین تھا کہ اللہ کی مدد آئے گی, اور اللہ یہاں پہ بچا سکتا ہے.
اسی لیے مولانا روم رحمت اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ گرچہ رکھنا نیست عالم راہ بدید خیرہ یوسف وار می آیت دوید، کہ اگر تمہیں دنیا میں بچنے کا کوئی روزن اور سوراخ نظر نہیں آتا، کوئی بچنے کا راستہ نظر نہیں آتا کہ کس طرح سے بچا جائے، ماحول ایسا ہے، بے حیائی ہے، فحاشی ہے، عریانی ہے، ہر طرف سے ایک دعوت گناہ ہے، کس طرح سے بچا جائے؟ تو فرمایا کہ یوسف علیہ السلام کی طرح دوڑ لگا کر تو دیکھو، دوڑ لگا کر دیکھو کہ اللہ کی مدد آتی ہے یا نہیں آتی، اور کبھی آزمانے کے لیے تجربہ کر کے دیکھ لو، آزمانے کے لیے تجربہ کر کے دیکھو کہ اللہ بچاتا ہے یا نہیں بچاتا، ارادہ کر کے تو دیکھو۔ ارے وہ رب تو ایسا رب ہے کہ ایک بت پرست 70 برس تک بت کے سامنے کھڑا ہو کر پکارتا رہا، یا سنم یا سنم یا سنم، پتھر کے بت کو پکار رہا ہے، بھلا بت نے کیا جواب دینا تھا؟ ایک مرتبہ بھولے سے اس کی زبان سے نکل گیا یا سمد، فوراً آواز آئی لبیک یا عبدی، کہ بول میرے بندے تو کیا کہتا ہے؟ تو فرشتوں نے کہا کہ یا اللہ، یہ 70 برس سے بت کو پکار رہا تھا، اس بت نے تو کوئی جواب نہ دیا، اور ایک دفعہ بھولے سے اس کی زبان پر آ گیا اور آپ نے فوراً جواب دیا۔ اللہ تعالی نے فرمایا کہ اگر میں جواب نہ دیتا تو پھر مجھ میں اور اس بت میں کیا فرق ہوتا؟ تو جو رب اتنا مہربان کہ ایک بت پرست بھولے سے اسے پکارتا ہے، اس پر بھی وہ لبیک کہتا ہے، تو کیا ایمان والا بندہ چاہے کتنا ہی بڑا گنہگار کیوں نہ ہو، جب وہ صدق دل سے اپنے رب کو پکارے گا، کیا رب اس کی پکار پہ لبیک نہیں کہے گا؟ اور وہ مدد ہے کس کے لیے؟ وہ مدد ہمارے لیے ہے، وہ کوئی فرشتوں کے لیے نہیں ہے، وہ مدد تو ہمارے لیے ہے، اور وہ منتظر ہے کہ کب کون مدد چاہتا ہے، فوراً اس کے مدد شامل حال ہوتی ہے۔ اسی لیے ڈاکٹر اقبال نے کہا کہ فضائے بدر پیدا کر، فضائے بدر پیدا کر، فرشتے تیری نصرت کو اتر سکتے ہیں قطار اندر قطار اندر، کہ بدر والی فضا پیدا کر لے۔ اور بدر والی فضا کیا تھی؟ بدر والی فضا رجوع اللہ کی فضا تھی، اللہ کی طرف رجوع، کہ اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم نے اللہ کی طرف کیسا رجوع کیا کہ صحابہ کے کلیجے منہ کو آنے لگے، اتنا روئے اتنا روئے، اتنا اللہ سے مانگا کہ یا اللہ، یہاں تک کہہ دیا، ایسی استراری کیفیت ہے کہ آج اگر یہ چھوٹی سی جماعت ختم ہو گئی تو پھر زمین پہ آپ کا نام لینے والا کوئی نہ ہوگا، یہاں تک آپ نے فرمایا۔ صدیق اکبر رضی اللہ عنہ نے عرض کیا کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، اب تو بس کیجئے، آپ کا یہ رونا ہم سے دیکھا نہیں جاتا، کلیجے منہ کو آتے ہیں۔ تو کیا فضا تھی؟ رجوع اللہ کی فضا تھی۔ تو ڈاکٹر اقبال نے کہا کہ بھائی فضائے بدر پیدا کر، وہ جو بدر کی فضا تھی آج تو پیدا کر لے، ارے آج بھی فرشتے تیری نصرت کو اتر سکتے ہیں، اس میں ایسی کون سی بات ہے، تو وہ فضا تو پیدا کر۔ کیا مطلب؟ کہ تو اللہ کی طرف رجوع تو کر، پھر دیکھ کہ اللہ کی مدد کیسے تیرے شامل حال ہوتی ہے۔ آج ہمارے اندر ایک بے یقینی کی کیفیت ہے کہ آج ایک طرف نہ ہم گناہ کی لذت کو چھوڑنے کے لیے تیار، اور دوسری طرف اس بات کا یقین نہیں کہ اللہ کی مدد بھی کوئی چیز ہے اور وہ مدد ہمارے شامل حال بھی ہو سکتی ہے۔ یہ دو ایسے تضاد ہیں، ان تضادات کی وجہ سے آج ہم گمراہی میں اور پستی میں گرتے چلے جا رہے ہیں کہ ایک طرف گناہ کو چھوڑنے کے لیے آمادہ نہیں، اور دوسری طرف اللہ کی مدد پر یقین نہیں، بھروسہ نہیں۔ تو بھائی یوسف علیہ السلام نے اللہ کے بھروسے پہ دوڑ لگا دی، دوڑ لگا دی، ادھر دوڑ لگانا تھا، اللہ کی مدد آ گئی، تالے ٹوٹتے چلے گئے، دروازے کھلتے چلے گئے، اللہ نے اپنے نبی کو بچا لیا۔ آج بھی انسان بچ سکتا ہے، ہر ماحول کے اندر بچ سکتا ہے، ہر جگہ پر بچ سکتا ہے، لیکن کوئی بچنا چاہے وہی بچ سکتا ہے، اور جو اپنے آپ کو نفس کے حوالے کر دے تو پھر بھائی اس کے لیے بچنا بہت مشکل ہے، کیسے بچے؟
تو اللہ تعالیٰ فرماتے وَأَمَّا مَنْ خَافَ مَقَامَ رَبِّهِ وَنَهَا النَّفْسَ عَنِ الْهَوَى کہ جو اللہ کے سامنے کھڑا ہونے سے ڈرا بچنے کا نسخہ بیان کیا کہ اگر کوئی ایسا موقع آ جائے کہ آدمی تذبذب کے اندر مبتلا ہے تذبذب کا شکار ہے کہ میں کیسے بچوں تو فوراً خیال کرنا چاہیے کہ اللہ کے سامنے کھڑے ہونا ہے اللہ کو جواب دینا ہے اگر میں نے یہ غلطی کی تو کل اللہ کو کیا جواب دوں گا کیا جواب دوں گا یہ اللہ کے سامنے کھڑے ہونے کا خوف اور جب یہ سوچ انسان کے اندر پیدا ہوتی ہے اللہ کے سامنے کھڑے ہونے کا خوف ڈر تو جو نفس کی چاہتیں ہوتی ہیں نفس کے میلانات ہوتے ہیں پھر اس سے بچنا اس کے لیے آسان ہو جاتا ہے اس لیے اگلی بات فرمائی وَنَهَا النَّفْسَ عَنِ الْهَوَى کہ جس نے اپنے خواہشات نفسانی کو چھوڑ دیا اور اصل چیز خواہشات نفسانی کا چھوڑنا ہے لیکن اس کا طریقہ کیا ہے اس کا طریقہ اللہ کے سامنے کھڑے ہونے کا ڈر اور خوف ہے پھر آگے اس کا نتیجہ کیا ہوگا فَإِنَّ الْجَنَّةَ هِيَ الْمَأْوَى کہ اس کا ٹھکانہ جنت ہو اور جنت ہم میں سے کون شخص نہیں چاہتا ہر شخص یہ چاہتا ہے کہ اسے جنت ملے جنت اس کا ٹھکانہ ہو لیکن بھائی جنت ملے گی کسے ارے جنت اسی کو ملے گی جو خواہشات نفسانی سے اپنے آپ کو بچائے گا اور اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ مجاہد وہ ہے مجاہد کسے کہتے ہیں اللہ کے راستے میں جہاد کرنے والا مجاہد وہ ہے کہ جو اللہ کی اطاعت کے لیے اپنے نفس سے جہاد کرے یعنی نفس کے اندر خواہشات یہ ہوتی ہیں کہ نیکی سے بھاگتا ہے اور برائی کے تقاضے اندر پیدا کرتا ہے اب یہاں پر اپنے نفس سے لڑائی ہے اور یہ بہت بڑا جہاد ہے اس نفس سے لڑائی کو جہاد اکبر بھی کہا گیا کہ نفس کا مقابلہ کرے ان خواہشات کو پامال کرے اور یہ نفس کا مقابلہ کرنا یہ کوئی مشکل کام نہیں ہے بہت آسان ہے بہت آسان ہے کیونکہ اللہ اور بندے کے درمیان اس تعلق اور نسبت کے درمیان جو اللہ اور بندے کے درمیان ہے اگر کوئی چیز حجاب بنتی ہے رکاوٹ بنتی ہے وہ یہی خواہشات نفسانی ہوتی ہیں جو رکاوٹ بن جاتی ہیں اور انسان بجائے ترقی کے تنزلی کی طرف چلتا چلا جاتا ہے تنزلی کا شکار ہوتا چلا جاتا ہے اور یہ حجابات اتنے بڑھتے ہیں اتنے بڑھتے ہیں کہ پھر اللہ کا نام بھی زبان سے نہیں لے سکتا اللہ کے گھر میں بھی نہیں آ سکتا یہ حجابات کتنے بڑھتے ہیں جیسے ایک اگر باپ بیٹے کے درمیان کوئی ناچاکی ہو جائے اگر بیٹا باپ سے معافی مانگ لے تو معاملہ صاف ہو جاتا ہے لیکن اگر بیٹا باپ سے معافی نہ مانگے تو کیا ہوتا ہے حجابات بڑھتے ہیں غلط فہمیاں بڑھتی ہیں دل میں بدگمانیاں پیدا ہوتی ہیں مختلف قسم کے خیالات آتے ہیں باپ کچھ سوچتا ہے بیٹا کچھ سوچتا ہے اور اگر دو لفظ معافی کے مانگ لیے سارا معاملہ ختم ہو جاتا ہے اسی طریقے سے بندے سے اگر اللہ کی نافرمانی اور گناہ ہو گیا ٹھیک ہے بشر ہے ہو سکتا ہے لیکن توبہ میں تاخیر نہیں کرنی چاہیے فوراً اللہ سے معافی مانگ لینی چاہیے تاکہ وہ چیز حجاب اور رکاوٹ نہ بن جائے حضرت بایزید بستامی رحمت اللہ علیہ بہت بڑے اولیاء امت میں سے گزرے ہیں فرماتے ہیں کہ رات کو ایک دن اللہ سے مناجات کر رہے تھے اور یہ اللہ تعالی کا اپنے پیاروں پر بڑا فضل خاص ہوتا ہے کہ اللہ اپنے پیاروں کو مانگنے کا وہ طریقہ عطا فرماتا ہے اور مانگنے کی وہ لذت اللہ عطا فرماتا ہے کہ مانگتے مانگتے وہ تھکتے نہیں ہیں اور وہ مانگنا انہیں اللہ سے قریب تر کرتا چلا جاتا ہے کیونکہ جو قرب انسان کو اللہ سے مانگنے سے حاصل ہوتا ہے یاد رکھیے کہ کسی اور چیز سے وہ حاصل نہیں ہوتا آج تو ہم نے مانگنا چھوڑ دیا کتنی دعا ہم کرتے ہیں اکثر ہماری زندگی دعاؤں سے خالی ہے دعاؤں سے خالی ہے پھر پریشان بھی ہے حالانکہ حاجت روا مشکل کشا اگر کوئی ذات ہے وہ اللہ رب العزت کی ذات ہے
اور ساری دنیا کا جو کارخانہ عالم ہے یہ کارخانہ عالم کو چلانے والی ذات کون سی ہے؟ اللہ کی ذات ہے. تو جو ساری دنیا کا کارخانہ چلا رہی ہے کیا وہ ہماری ایک ذات کا کارخانہ نہیں چلا سکتی؟ لیکن شرط یہ ہے کہ مانگو تو صحیح. اور نہ مانگنا کس چیز کی علامت ہے؟ نہ مانگنا اس چیز کی علامت ہے کہ اس کے اندر کوئی انا ہے, اس کے اندر کوئی بڑائی ہے, اس کے اندر کوئی ایسا استغنا ہے. ارے انسانوں سے استغنا ہو تو سمجھ میں آتا ہے, اپنے رب سے کس بات کا استغنا, اپنے رب سے کس چیز کا استغنا ہے؟ تو بایزید بستامی رحمت اللہ علیہ اللہ سے مناجات کر رہے ہیں. اللہ وہ مناجات کی لذت, وہ مزہ, وہ حلاوت اللہ کا کوئی ذرہ ہمیں بھی عطا فرما دے. اور پھر مناجات کرتے کرتے ایک وقت ایسا آتا ہے کہ پھر اللہ کے ساتھ اللہ کے پیاروں کی راز و نیاز شروع ہو جاتی ہے. کہا کہ یا اللہ اپنے قرب کا کوئی نزدیک ترین راستہ بتا دیجیے کہ نزدیک ترین راستہ کیا ہے. الہام ہوا داہ نفس کا وتعال, اے بایزید اپنے نفس کو چھوڑ دے ہمارے پاس چلا. یعنی اللہ اور بندے کے درمیان اگر رکاوٹ ہے تو یہ نفس ہے. ایک قدم اس نفس پر رکھ دے, اس نفس پر رکھنے کا مطلب کیا ہے, اس کی خواہشات پر رکھ دے, اگلا قدم تیرا اللہ کے پاس ہوگا. ارے اللہ تو اتنا نزدیک ہے, اللہ خود کہتا ہے نحنو اقرب الیہ من حبل الورید کہ ہم تو تمہاری رگے جان سے زیادہ قریب ہیں, تم نے دور کیسے سمجھ رکھا ہے. اور جو اللہ اتنا قریب ہے کہ جس کی نظر سے انسان پوشیدہ بھی نہیں ہے پھر اللہ کی نافرمانی کیسے کرتا ہے؟ اگر ایک یہی استحضار آ جائے کہ کوئی اگر مجھے نہیں دیکھ رہا لیکن میرا اللہ تو مجھے دیکھ رہا ہے اور اس کی نظر سے میں پوشیدہ نہیں رہ سکتا, تو کبھی انسان سے اللہ کی نافرمانی کا صدور نہ ہو کہ اللہ تو ہر جگہ ہر وقت موجود ہے, جلوت میں بھی ہے, خلوت میں بھی ہے, گھر میں بھی ہے, بازار میں بھی ہے, ہر جگہ پر موجود ہے. کتنی ہی تنہائیوں میں چلا جا لیکن اللہ کی نظروں سے پوشیدہ نہیں ہو سکتا. تو یہ وہ استحضار ہے, یہ خواہشات جو ہے اللہ سے دور کرنے والی چیزیں, اور اس کا مقابلہ ہر شخص کر سکتا ہے. اور وہ مقابلہ کیا ہے؟ اس کی مخالفت, مخالفت نفس, کہ جو جی چاہے جو نفس کہے وہ کام نہ کرے, اس کے خلاف کرے. لیکن خلاف بھی کس طرح سے کرے؟ اپنی مرضی سے نہیں بلکہ کسی رہبر کی رہبری کے اندر چلے, کسی اللہ کے مقبول سے اپنا تعلق قائم کرے, اور پھر اپنے حالات کی اطلاع کر کے مشورہ لے کر اپنی زندگی کو گزارے. پھر دیکھے کہ یہ نفس کس طرح سے قابو کے اندر آتا ہے, اور یہ خواہشات کس طرح سے کمزور پڑتی ہیں, اور کس طرح اللہ کی نسبت اور معرفت حاصل ہوتی ہے. تو نفس کا پہلا درجہ نفس امارہ ہے, جس میں شرارت ہی شرارت ہے, جس میں خیر نام کی کوئی چیز نہیں. اور نفس کا دوسرا جو مزاج ہے وہ نفس لوامہ ہے, لا اقسم بیوم القیامہ ولا اقسم بالنفس اللوامہ, کہ اللہ نے قیامت کے دن کی قسم کھائی اور نفس لوامہ کی اللہ نے قسم کھائی. تو یہ لوامہ کسے کہتے ہیں؟ لوامہ اسے کہتے ہیں کہ جو خیر اور شر دونوں تقاضے جس میں موجود ہوں, کبھی نیکی کا خیال آ گیا, کبھی برائی کا خیال آ گیا. تو یہ امارہ سے تو بہتر ہے لوامہ, کہ کبھی نیکی کی طرف چلا جاتا ہے, کبھی برائی کی طرف چلا جاتا ہے. یعنی یہ مابین خیر و شر ہے. لیکن ہونا کیا چاہیے؟ ہونا چاہیے مطمئنہ, مطمئنہ. اور وہ مطمئنہ کون سا مطمئنہ ہے؟ کہ جس میں خیر ہی خیر ہے, جس میں شر نام کی کوئی چیز نہیں ہے. یعنی جس نے اپنے نفس پر محنت کی, اس نفس کی خواہشات کو پامال کیا, مجاہدے کیے, نفس کی مخالفت کی, مخالفت کرتے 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 اس کی خواہشات کو کمزور کرتے کرتے اب یہ نفس نفس مطمئنہ بن گیا, اب یہ نفس نیکی پر جمنے والا ہو گیا, یہ برائی سے بچنے والا ہو گیا. ایسے نفس کے لیے اللہ تعالیٰ کا خطاب ہے, یا ایتھا النفس المطمئنہ, کہ اے نفس مطمئنہ, اے اطمینان والی جان, ارجعی الی ربک راضیۃ مرضیۃ, کہ چل اپنے رب کی طرف
اس حال میں کہ تو رب سے راضی رب تجھ سے راضی. اس لیے بزرگوں نے فرمایا کہ یہ راضیہ اور مرضیہ یہ بھی نفس کا ایک مزاج ہے. نفس کے پانچ مزاج بیان کیے کہ امارہ، لوامہ، مطمئنہ، راضیہ اور مرضیہ، کہ یہ اللہ سے راضی اور اللہ اس سے راضی. ارجعی الی ربک راضیہ مرضیہ، کہ چل اس حال میں اپنے رب کی طرف. بشارت دی جا رہی ہے، خوشخبری سنائی جا رہی ہے، اس حال میں اپنے نفس اپنے رب کی طرف چل کہ رب تجھ سے راضی ہے اور تو رب سے راضی ہے. فَدْخُلِي فِي عِبَادِي وَدْخُلِي جَنَّتِي، کہ میرے بندوں میں شامل ہو جا اور میری جنت میں داخل ہو جا. اور یہاں پر یہ نقطہ بزرگوں نے بیان فرمایا کہ پہلے فَدْخُلِي فِي عِبَادِي ہے، وَدْخُلِي جَنَّتِي بعد میں ہے، کہ پہلے میرے بندوں میں شامل ہو جا، یعنی پہلے میرے پیارے بندوں میں تو شامل ہو جا، یا میرے پیارے بندوں کے ساتھ تو جڑ جا، ان کے ساتھ تو شامل ہو جا، پھر اس جماعت کے ساتھ. فَدْخُلِي فِي جَنَّتِي وَدْخُلِي فِي جَنَّتِي، پھر جنت میں بھی تیرا داخلہ ہوگا. تو بھائی یہ نفس جو ہے، اس نفس کو نفس مطمئنہ بنانا چاہیے. اور اللہ والوں کے ایک نہیں بے شمار واقعات ہیں. اس نفس کو نفس مطمئنہ بنانے کے لیے بڑے بڑے مجاہدے اللہ والوں نے کیے ہیں، لیکن بات وہ یہ کہ جس کے دل کے اندر فکر ہو. شیخ ابو سعید گنگوئی رحمت اللہ علیہ، اور یہ کوئی معمولی چیز نہیں ہے، اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم نے اللہ کی بارگاہ میں دعا کی کہ یا حیو یا قیوم بھی رحمتی کا استغیث، استعاذہ کی دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ کی دعائی دے رہے ہیں، اللہ کی رحمت کی اللہ کو دعائی دے رہے ہیں. کس بات کے لیے دعائی دے رہے ہیں؟ کہ اصلح لی شأنی، کہ میرے تمام احوال کو تو درست کر دے، اس کی تو اصلاح کر دے. ولا تکلنی الی نفسی طرفت عین، اور پلک جھپکنے کے برابر بھی. کون یہ بات کہہ رہے ہیں؟ اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم. کہ پلک جھپکنے کے برابر بھی مجھ کو میرے نفس کے حوالے نہ فرما. اسی لیے فرمایا بابا فرید رحمت اللہ علیہ نے کہ یک چشم زدن غافل ازاں شاہ نہ باشی، شاید کہ نگاہ کنت آگاہ نہ باشی. کہ ایک پلک جھپکنے کے برابر بھی اللہ تعالیٰ سے غافل نہ ہو، شاید کہ وہی وقت اس کی عنایت کا ہو اور تو اللہ سے غافل ہو، کہ اس وقت میں اللہ تجھے کچھ دینا چاہتا ہو اور تو اللہ سے منہ موڑے بیٹھا ہو، تو وہ اللہ کی رحمت کیسے تیرے شامل حال ہوگی؟ تو اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا فرمایا کہ یا اللہ، پلک جھپکنے کے برابر بھی ہمیں ہمارے نفس کے حوالے نہ کرنا، کیونکہ انسان کا اپنے نفس کے حوالے ہو جانا اس کے روح اور قلب کی موت ہے. بیداری نہیں ہے، یہ موت ہے. کہ نفس اس سے وہ کام کراتا ہے کہ جس سے دل کی حیات ختم ہو جاتی ہے اور دل کے اندر مردگی پیدا ہو جاتی ہے. اور اس کے لیے، اس دل کو زندہ کرنے کے لیے میں عرض کر رہا تھا کہ اللہ والوں نے بڑے مجاہدے کیے ہیں. شیخ ابو سعید گنگوئی رحمت اللہ علیہ ہمارے مشائخ کے شجرہ میں سے ہیں، اور یہ پوتے ہیں شیخ عبد القدوس گنگوئی رحمت اللہ علیہ. شیخ کی زندگی کے اندر اصلاح کی فکر نہ ہوئی، اور جب شیخ عبد القدوس گنگوئی رحمت اللہ علیہ کا انتقال ہو گیا تو بعد میں فکر ہوئی کہ اتنی بڑی دولت جو ہمارے گھر میں تھی آج اس سے گھر خالی ہو گیا، اتنی بڑی نسبت جو گھر میں تھی آج گھر اس سے خالی ہو گیا. تو اس نسبت کو حاصل کرنا چاہیے. اور اس وقت شیخ کے خلفاء میں سے ایک خلیفہ بلخ اور بخارا کے اندر تھے، جو آج روس کی ریاستیں ہیں. تو یہ ہندوستان سے سفر کر کے وہاں پر پہنچے، اطلاع کی، تو سوچا کہ شیخ زیادہ آ رہا ہے، تو بڑا عالیشان شاہی استقبال کیا شہر کے عمراء اور وزراء کے ساتھ، اور شاہی پوشاک کے ساتھ شہر سے باہر نکل کر استقبال کیا. شاہی پوشاک پہنائی گئی کہ جی شیخ زیادہ آیا ہے. جب خانقاہ میں پہنچے بڑے لذیذ کھانے کھلائے گئے، کہا کہ حضرت میں تو اس لیے نہیں آیا، میرے آنے کا یہ مقصد نہیں ہے کہ اتنا قیمتی لباس پہنوں اور اتنے قیمتی کھانے کھاؤں، میں تو یہاں پر اس لیے آیا ہوں کہ جو نسبت جو دولت
آپ ہمارے گھر سے لے کر آئے ہیں، میں وہ دولت لینے کے لیے آیا ہوں، بس یہ سننا تھا کہ شیخ کے تیور بدل گئے۔ فرمایا کہ اتارو یہ قیمتی لباس، اور ایک عام سادہ سا ٹاٹ کا لباس پہنا دیا گیا، اور اس کے بعد گھوڑوں کے استبل میں ڈیوٹی لگا دی گئی کہ گھوڑوں کا استبل صاف کرو، گھوڑوں کو کھریرا کرو، استبل میں ڈیوٹی لگا دی۔ کس لیے؟ کہ جو انسان کے اندر انا ہوتی ہے، یہ میں ہوتی ہے، یہ میں بڑی مشکل سے جاتی ہے، بڑی مشکل سے جاتی ہے۔ اور آج اس دنیا کے اندر جو فساد ہے، جو فساد ہے، جو ہمیں کھلی آنکھوں سے نظر آتا ہے، اسی میں کی وجہ سے تو ہے کہ میری ناک اونچی رہے، اسی میں کی وجہ سے ہے۔ اور اللہ والوں کے یہاں جو محنت ہوتی ہے، اس میں کو نکالنے پر ہوتی ہے، اس انا کو مٹانے پر محنت ہوتی ہے۔ اسی لیے مجدد تھانوی رحمت اللہ علیہ فرماتے تھے کہ میری نظر اس پر نہیں ہوتی کہ کون کتنے رکعت نفل پڑھتا ہے، کتنی تہجد پڑھتا ہے، کتنی تسبیح ذکر کی کرتا ہے، میری نظر تو اس پر ہوتی ہے کہ اس کی ذات سے کسی کو تکلیف تو نہیں پہنچ رہی، یہ اللہ کی مخلوق کے حق میں موذی بنا ہوا تو نہیں ہے، میری نظر تو اس پر ہوتی ہے۔ تو یہ جو انسان کی میں ہے نا، انا، یہ بڑی مشکل سے جاتی ہے، اور جب تک یہ انا نہیں جاتی، اس کے اندر فنا نہیں آتی، اور جب تک فنا نہیں آتی تو بھائی اللہ کی نسبت اور معرفت بھی حاصل نہیں ہوتی، اور یہ دل میں صرف ویرانے اور کھنڈرات کے رہتا ہے، اس میں اللہ کی نسبت اور معرفت نہیں ہوتی۔ کیونکہ اس دل کی جو غذا ہے اور اس دل کی جو آبادی ہے، وہ تو اللہ کی معرفت کے ساتھ ہے، اللہ کی محبت کے ساتھ ہے۔ اگر وہ محبت کا رزق اس کے اندر موجود نہیں ہے، اللہ کی معرفت کا رزق اس کے اندر موجود نہیں ہے، تو یہ تو ویران ہے، یہ تو بیابان ہے، یہ آباد نہیں ہے۔ حضرت خواجہ صاحب رحمت اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ دل گلستاں تھا تو ہر شے سے ٹپکتی تھی بہار، دل گلستاں تھا تو ہر شے سے ٹپکتی تھی بہار، دل بیاباں کیا ہوا عالم بیاباں ہو گیا۔ کہ جب یہ دل بیاباں ہوتا ہے، ویران ہوتا ہے، تو ساری دنیا ویران ہو جاتی ہے۔ لا خوبصورت مناظر میں چلا جائے، عالیشان کمروں اور محلوں کے اندر چلا جائے، لیکن دل اگر ویران ہے تو یاد رکھیے کہ یہ دل کہیں لگنے والا نہیں ہے۔ تو یہ انا جو ہے اندر سے نکالی جاتی ہے۔ ڈیوٹی کہاں پہ لگائی؟ شیخ زیادہ ہے، لیکن ڈیوٹی لگائی گھوڑوں کے استبل میں کہ گھوڑوں کی صفائی کرو، کھریرا کرو، ایک عرصے تک کرتے رہے، اور پھر اس کے بعد امتحان لیا گیا۔ امتحان یہ لیا کہ خادمہ سے کہا جو صفائی کرتی تھی کہ آج جب صفائی کرو تو وہ جو نجاست ٹوکری میں جمع کر کے لے جاتی ہو، یہ جو گنگوں سے لڑکا آیا ہے، ذرا اس کے پاس سے لے کے گزر جانا۔ اور جب وہ خادمہ وہاں سے لے کر گزری تو ظاہر ہے کہ بدبو کا احساس ہوا، تو بڑی ترچھی نگاہ سے اس کو دیکھا اور کہا کہ نہ ہوا گنگو، یعنی اگر گنگو ہوتا تو تیری خبر لے لیتا۔ اس نے آگے شیخ کو بتایا، شیخ نے کہا کہ ابھی تو بہت کثر باقی ہے، بہت کثر باقی ہے۔ پھر مسلین کی خدمت میں لگایا کہ جی مسلین کا پانی حمام کو جھونکا کرو، حمام کو گرم کیا کرو، یعنی جنگل سے لکڑیاں کاٹ کے لاؤ اور حمام میں پانی کو گرم کرو، مسلین کے لوٹے بھرا کرو، جوتیاں سیدھی کیا کرو۔ اور یاد رکھیے کہ جب تک اس نفس کو ذلت کے اندر مبتلا نہیں کیا جاتا، اس وقت تک اس کی بڑائی نکلتی نہیں ہے، اور جب تک یہ بڑائی نہیں نکلتی تو اللہ کی نظر میں اسے عزت اور احترام بھی حاصل نہیں ہوتا۔ اس لیے آج تلاوت میں، قرآن مجید کی تلاوت میں آیا، فلا تزکو انفسکم هو اعلم بمن اتقى، اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ تم اپنے کو پاکیزہ مت سمجھو، یہ اللہ جانتا ہے کہ کون پاکیزہ ہے، اللہ کے علم میں ہے۔ آج ہم اپنے پاکیزگی کے خود معترف بنے ہوئے ہیں، اور ہمیں یہ نہیں پتا کہ ہم اللہ کی نظر میں کیسے ہیں۔ آج ہمیں اس بات کا احساس نہیں کہ اللہ کی نظر کے اندر ہم کیسے ہیں۔ پھر ایک مدت گزر گئی، کوئی ذکر اذکار نہیں ہے، کوئی تسبیحات نہیں ہے، نہ مجلس میں بیٹھنے کی اجازت ہے، بس کام سے لگا دیا کہ اندر کی جو انا ہے وہ نکل جائے۔
پھر ایک عرصے کے بعد پھر خادمہ سے کہا کہ اب ذرا پھر اس کے پاس سے گزرنا. پھر جو پاس سے گزری تو زبان سے تو کچھ نہیں کہا لیکن نظروں سے ترچی نظروں سے دیکھا. خادمہ نے پھر آ کر بتایا, شیخ نے کہا کہ ہاں فائدہ ہو رہا ہے, فائدہ ہو رہا ہے. اب یہ کیا فائدہ ہو رہا تھا, وہاں تو کوئی تسبیحات نہیں تھی, کوئی ذکر اذکار نہیں تھے, کوئی مجلس کے اندر شرکت نہیں تھی, کس چیز کا فائدہ ہو رہا تھا؟ انا اندر سے نکل رہی تھی, اور جتنی جتنی انا نکلتی جاتی ہے اتنی اتنی فنا آتی جاتی ہے. اور فنا کسے کہتے ہیں؟ کہ انسان کو اپنے بے حقیقت ہونے کا استحضار بڑھتا چلا جاتا ہے کہ میں تو کچھ بھی نہیں, میں تو کچھ بھی نہیں ہوں. یہ استحضار اسے بڑھتا چلا جاتا ہے. یہی تو فنا ہے اور یہی تو مطلوب ہے کہ اللہ کی تمامی مخلوق میں سلوک کا مسئلہ ہے. اللہ کی تمامی مخلوق میں اپنے کو سب سے کمتر سمجھے اور دوسروں کو اپنے سے افضل سمجھے, کہ دوسرے سب مجھ سے اچھے اور میں سب سے برا, میں سب سے کمتر. اور جب اپنے کو کمتر سمجھے گا تو پھر کبھی کسی سے شکایت پیدا نہیں ہوگی, کسی کی غیبت زبان پہ نہیں آئے گی, کسی سے دل میں حسد بغض کینہ پیدا نہیں ہوگا. پھر اور خدمت میں شیخ نے لگایا, اور پھر کچھ عرصے کے بعد دوبارہ امتحان لیا اور کہا کہ اب جو اس کے پاس سے گزرو تو وہ جو نجاست کی کچرے کی ٹوکری ہے وہ وہیں گرا دے گا. بس خادمہ گزری اور وہ ٹوکری وہیں پھینک دی. کچھ کچرا اوپر گرا, کچھ نیچے گرا, لیکن اب اندر فنا آ چکی تھی. اب اپنے ہاتھوں سے وہ اٹھا کر ٹوکری میں ڈال رہے ہیں اور اس سے معافی بھی مانگ رہے ہیں کہ معاف کرنا, میری وجہ سے یہ تکلیف ہوئی, اللہ کے لیے مجھے معاف کر دینا. اب شیخ نے سمجھا, اس نے جا کر اطلاع کی. شیخ نے کہا کہ ہاں اب فائدہ ہوا, اب فائدہ ہوا. کیا فائدہ ہوا؟ کہ انا چلی گئی اور فنا آ گئی, فنا آ گئی. پھر شیخ شکار کے لیے گئے تو شکاری کتے انہیں ان کے حوالے کیے اور کہا کہ یہ شکاری کتے چھوٹنے نہیں چاہیے, مضبوطی سے پکڑنا. اب اس کی زنجیریں, ظاہر ہے کہ کتا جب شکار کو دیکھتا ہے, شکاری کتا, تو قابو سے باہر ہو جاتا ہے. انہوں نے یہ کیا کہ زنجیریں اپنے پیٹ سے باندھ لی, کمر سے باندھ لی. جب جنگل میں پہنچے, شکار کتوں کو نظر آیا تو کتوں نے دوڑنا شروع کیا. اب زنجیریں بدن سے بندھی ہوئی ہیں اور شیخ کا حکم ہے کہ کتوں کو چھوڑنا نہیں. بس انہیں گھسیٹتے چلے گئے, سارا بدن لہو لہان ہو گیا. شیخ عبد القدوس گنگوئی رحمت اللہ علیہ کی زیارت ہوئی اور کہا کہ بھائی میں نے تو آپ سے اتنے مجاہدے نہیں لیے تھے, میرے پوتے سے آپ نے اتنے مجاہدے لیے. بس اس کے بعد خانقاہ میں لے کر آئے اور پھر خلافت عطا فرمائی اور کہا کہ جاؤ بیٹا ہندوستان میں جا کر دین کا کام کرو, سلسلے کی اشاعت کا کام کرو, اور وہ جو دولت میں تمہارے گھر سے لے کر آیا تھا وہ دولت میں نے تمہیں دے دی, اب جاؤ جا کر کام کرو. تو وہ دولت کون سی دولت تھی؟ وہ یہی تو دولت تھی کہ اس نفس کو نفس مطمئنہ بنایا گیا تھا. اللہ ہمارے نفوس کو بھی نفوس مطمئنہ بنا دے. اس نفس پر تو محنت کی گئی تھی, اسی کے لیے تو مجاہدہ کیا گیا تھا. اور بھائی آج ہم اس نفس کی اصلاح سے, درستی سے آج ہم غافل ہیں. ہمیں پتہ نہیں کہ یہ نفس کس کن شرارتوں سے بھرا ہوا ہے, کیسی کیسی شرارتیں اس کے اندر موجود ہیں, لیکن ہمیں اس کی درستی کا خیال نہیں ہے. تو یہ ہمارا مل بیٹھنا ایک فکر کے لیے ہے کہ ایک فکر ہم اختیار کریں کہ یہ آخر نفس درست کیسے ہوگا اور اس کے درست کرنے کا راستہ کیا ہے. حضرت خواجہ صاحب رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ جو چت نہ کر سکے نفس کے پہلوان کو, جو چت نہ کر سکے نفس کے پہلوان کو, تو یوں ہاتھ پیر ڈھیلے بھی نہ ڈالے. کہ نفس کے آگے ہاتھ پیر ڈھیلے ڈال دیے. جو نہ چت کر سکے نفس کے پہلوان کو تو یوں ہاتھ پیر ڈھیلے بھی نہ ڈالے. ارے اس سے تو کشتی ہے عمر بھر کی, اس نفس سے کشتی ہے عمر بھر کی, کبھی یہ دبا لے کبھی تو دبا لے. لڑتے تو رہنا چاہیے, مقابلہ تو کرنا چاہیے. ایک تو ہے کہ بغیر مقابلے کے انسان ہار مان لے تو ظاہر ہے کہ دنیا میں سے بڑا برا سمجھا جاتا ہے, اور ایک وہ کہ مقابلے کے بعد اگر شکست کھا گیا تو آئندہ جیتنے کی امید ہوتی ہے. لیکن آج تو مقابلہ نہیں کرتا, اتنا شکست خوردہ, شکست خوردہ, ہارا ہوا,
اور معاشرے میں بڑا سر اٹھا کے چلتا ہے کہ مجھ سے زیادہ کوئی عزت والا نہیں، تو تیری عزت کی یہی قیمت ہے کہ تو نفس کے آگے بکاؤ مال بنا ہوا ہے؟ جو نفس کہتا ہے اس کی خواہش کو پورا کر لیتا ہے اور رب کی چاہتوں کو پامال کر دیتا ہے اور پھر تم اس کے باوجود عزت والا ہے، تو کبھی سوچا کہ تیری نظر میں، تیری اپنی نظر میں تیری عزت ہے یا اللہ کی نظر میں تیری عزت؟ کس کی نظر میں تیری عزت ہے؟ یقیناً اندر سے جواب آتا ہے کہ اللہ کی نظر میں ایک عزت نہیں، کیونکہ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں ان اکرمکم عند اللہ اتقاکم، کہ اللہ کے نزدیک مکرم وہ ہے جو صاحب تقویٰ ہے، اللہ سے ڈرنے والا ہے، وہ اللہ کی نظر میں مکرم ہے۔ اور اس نے اپنے آپ کو اتنا بے قیمت بنا لیا، اتنا بے قیمت کہ یہ نفس کے آگے بالکل بکاؤ مال بن گیا۔ کسی لذت کے لیے، کسی شہوت کے لیے اس نے اللہ کے حکموں کو پامال کر دیا۔ ارے تو تو اتنا قابل قدر ہے، آج فرضوں میں تلاوت کر رہے تھے امام صاحب، ان اللہ اشترى من المؤمنین انفسهم واموالهم بان لهم الجنہ، کہ اللہ نے تمہاری جانوں کو، تمہارے مالوں کو خرید لیا ہے۔ کس چیز کے عوض خرید لیا ہے؟ فرمایا کہ جنت کے عوض خرید لیا ہے۔ تو یہ جان، یہ مال، یہ اتنا قیمتی ہے کہ اس کا خریدار سوائے اللہ کے کوئی نہیں ہے۔ آج اسے نہ معلوم کس کی چیز کے پیچھے لٹا دیتے ہیں، ارے اس کا تو خریدار اللہ ہے، اور اللہ سے بڑھ کر کوئی خریدار ہو سکتا ہے؟ تو جس چیز کا اللہ خریدار ہو، پھر اس چیز کو کیا شہوت اور لذت کی نظر کرنا چاہیے؟ نفسانیت اور شیطانیت کی نظر کرنا چاہیے؟ اللہ اس کا خریدار ہے، اور کس چیز کے بدلے خریدار ہے؟ اللہ جنت کے بدلے خریدار ہے، کہ جان لے گا، مال لے گا، جب ہم اس کی خواہشات، خواہشات نفسانی کو پامال کریں گے، اللہ اس کا خریدار ہوگا، اور اس کے صلے میں کیا عطا فرمائے گا؟ اللہ جنت عطا فرمائے گا۔ تو بھائی ہمیں سوچنا چاہیے کہ آخر ہمارا یہ نفس جو ہے وہ کس ڈگری پر ہے، امارہ ہے، لوامہ ہے، مطمئنہ ہے؟ یقیناً ہم نہیں کہہ سکتے کہ یہ مطمئنہ ہے، ہم نہیں کہہ سکتے، لیکن مطمئنہ بنا ضرور سکتے ہیں، اس پر محنت کر سکتے ہیں، اس کو مطمئنہ بنا سکتے ہیں۔ اور آج ہمارے پاس مہلت ہے، آج مہلت ہے کہ آج اسے مطمئنہ بنا سکتے ہیں، اس پر محنت کر سکتے ہیں۔ پھر وہی بات آتی ہے کہ کوشش کرنے والا ناکام نہیں ہوتا، کوشش کرنے والے کو اللہ ضرور کامیاب کرتا ہے، ضرور کامیاب کرتا ہے۔ اللہ کسی کی کوشش کو رائے گا نہیں کرتا، اللہ محسنین کی کوشش کو رائے گا نہیں کرتا۔ لا یضیع اجر المحسنین، اللہ کہتا ہے کہ میں اپنے محسنین کے اجر کو ضائع نہیں کرتا۔ تو کوشش تو بھائی کرنی چاہیے، کوشش تو کرنی چاہیے۔ جیسے یوسف علیہ السلام کی بولی لگ رہی تھی، تو ایک بوڑھی جو ہے وہ تھوڑے سے دھاگے، سوت لے کر اس قطار میں کھڑی تھی۔ کسی نے پوچھا کہ تو کس لیے آئی؟ کہا جی یوسف علیہ السلام کو خریدنے کے لیے۔ تو کہا کہ کیا یوسف علیہ السلام کی قیمت ہے کہ چند دھاگے سوت کے اس سے یوسف علیہ السلام کو خرید لے گی؟ تو کہا کہ یوسف علیہ السلام کو اگر نہ بھی خرید سکی تو خریداران یوسف میں نام تو آ جائے گا۔ اسی طرح سے اگر ہم کوشش میں کامیاب نہ ہوئے، پہلی بات تو کامیاب ہوں گے اگر سچائی کے ساتھ ہم کوشش کریں گے۔ اللہ نے قرآن پاک میں فرما دیا، وَمَنْ أَرَادَ الْآخِرَةَ وَسَعَى لَهَا سَعْيَهَا وَهُوَ مُؤْمِنٌ فَأُولَئِكَ كَانَ سَعْيُهُمْ مَشْكُورًا۔ اللہ قرآن میں اعلان کرتا ہے کہ اللہ کی بات پہ ہمارا یقین نہیں ہے، اور اگر اللہ کی قول پر ہمارا یقین نہیں تو پھر کس کے قول پر ہمارا یقین ہوگا؟ اللہ کہتا ہے کہ جو آخرت کے لیے کوشش کرتا ہے، سعی کرتا ہے، اللہ اس کی کوشش کو ضرور کامیاب کرتا ہے۔ دنیا کے لیے اللہ کا وعدہ نہیں کہ جو کوشش کرے جیسا چاہے وہ اسے مل جائے، دنیا کے لیے اللہ نے وعدہ نہیں کیا، لیکن آخرت کے لیے اللہ کا وعدہ ہے۔ ارے کوشش کر کے تو دیکھو، اور اگر کامیاب نہ بھی ہوئے تو خریداران یوسف میں نام تو آ جائے گا، کوشش کرنے والوں میں نام تو آ جائے گا، اور اگر نام بھی ہمارا اس کے اندر آ گیا، ارے اس نام پر بھی اللہ کا فضل ہو جائے۔ لیکن کوشش تو کرو، دنیا کی لذتوں کو، شہوتوں کو چھوڑ کر تو دیکھو، اللہ کا بند کر تو دیکھو، اس راستے پہ چل کر تو دیکھو، پھر دیکھو کہ اللہ کی مدد کیسے دامنگیر ہوتی ہے۔
تو اللہ تعالیٰ سے یہی دعا ہے کہ اس اعتکاف کی برکت سے، اس رمضان کی برکت سے، اس مل بیٹھنے کی برکت سے اللہ ہمارے نفوس کو نفوس مطمئنہ بنا دے، اب ماریت سے اللہ نکال دے، لبامیت سے نکال دے اور نفس مطمئنہ بنا دے، اور جب ہمارا دنیا سے جانے کا وقت آئے تو ہم بشارتوں کے ساتھ دنیا سے جائیں، اور اسی طرح سے بھائی بشارتوں کے ساتھ جائیں گے کہ جب ہم مجاہدہ کریں گے اور نفس کی مخالفت کریں گے پھر اللہ کی طرف سے بشارتیں ہی بشارتیں ہیں. اللہ ان تمام بشارتوں کا ہم سب کو مورد بنائے. وآخر دعوانا الحمدللہ الحمدللہ رب العالمین والعاقبۃ للمتقین والصلاۃ والسلام علی اشرف الانبیاء والمرسلین اللہم صل علی سیدنا و مولانا محمد وعلا آل سیدنا و مولانا محمد و بارک وسلم. ربنا آتینا فی الدنیا حسنا و فی الآخرة حسنا و قنا عذاب النار. ربنا اتمم لنا نورنا و اغفر لنا انک علی کل شیء قدیر. اللہم اعنا علی ذکرک و شکرک و حسن عبادتک. اللہم وفقنا لما تحب و ترغا من القول والعمل والفعل والنية والهدى إنك على كل شيء قدير. اللهم طهر قلوبنا من النفاق وأعمالنا من الرياء وألسنتنا من الكذب وأعيننا من الخيانة فإنك تعلم خائنة الأعين وما تخفي الصدور. يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث. يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث. أصلح لنا شأننا كله ولا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين. يا الله يا رحمن يا رحيم يا كريم يا أرحم الراحمين يا أكرم الأكرمين. يا الله ہمارے گناہوں کو معاف فرما، خطایا سے درگزر فرما. يا الله اپنی محبت معرفت عطا فرما، اپنی رضا والی زندگی یا اللہ نصیب فرما، اپنے رضا والے کاموں کی یا اللہ توفیق عطا فرما. یا اللہ ذکر و فکر والی حیات طیبہ نصیب فرما. یا اللہ ہمارے نفوس کو نفوس مطمئنہ بنا. یا اللہ اس کی اماریت کو ختم فرما. یا اللہ لوامیت سے نکال کر یا اللہ ہمارے نفسوں کو نفس مطمئنہ بنا دے. یا اللہ ہمیں مخالفت نفس کرنے والا بنا. اے اللہ تو اپنی رضا کا استحضار رکھنے والا بنا. اپنے سامنے کھڑے ہونے کا ڈر اور خوف یا اللہ ہمارے دلوں میں پیدا فرما. ہمارے دلوں کی غفلت کو دور فرما. اپنی ذات عالی کا یقین یا اللہ دلوں میں پیدا فرما. آخرت کو یاد رکھنے والا بنا. دنیا کے فنا کا استحضار ہمیں نصیب فرما. اپنی موت کا استحضار ہمیں نصیب فرما. یا اللہ ہر قسمی ترقیات عطا فرما. اس مل بیٹھنے کو یا اللہ قبول فرما. اس مقصد اعتکاف میں ہم کو کامیاب فرما. اس اعتکاف کو ہمارے تزکیہ قلب کا، اصلاح باطن کا ذریعہ بنا. یا اللہ زندگی میں تبدیلی کا ذریعہ بنا. اپنی محبت اور معرفت میں ترقی کا یا اللہ ذریعہ بنا. اپنی نسبت کاملہ راسخہ ہمارے قلوب میں یا اللہ راسخ فرما. یا اللہ دلوں کے نیک ارادوں کو، آرزوؤں کو، تمناؤں کو از غیب پورا فرما. یا اللہ جو بھی تیرے گھر میں آیا، اے اللہ وہ تیرا مہمان بن کے آیا. اپنی رحمتیں برکتیں یا اللہ مبذول فرما، نازل فرما. اپنے خاص فضل و فیضان کا معاملہ فرما. عفو درگزر کا معاملہ فرما. رحمتوں کا، برکتوں کا نزول فرما. زحمتوں کو یا اللہ دور فرما. یا اللہ دین دنیا آخرت کی ہر بلائی عطا فرما. دارین میں ہمیں عافیت عطا فرما، عافیت دائمہ عطا فرما. ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم. وجزى الله عنا محمدا صلى الله عليه وسلم ما هو اهله وصلى الله تعالى وسلم على النبي الكريم. امين برحمتك يا ارحم الراحمين.